السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرين، اجازت طلبی مجالس، اسے متعلق شریعت کے منع کردہ جو معاملات ہیں، اسی سلسلے کی ایک اور کڑی مؤلف حفظہ اللہ نے بیان کی ہے. کہا، باب النہی عن افشاء السر، یعنی اگر کسی نے کوئی راز کی، کوئی ڈھکی چھپی بات، کوئی بات احتیاط سے کہی ہو تو اس کو پھیلانے سے روکا گیا ہے، منع کیا گیا ہے کہ اس کو لوگوں میں عام کیا جائے. اسے مؤلف حفظہ اللہ نے دو روایتیں پیش کی ہیں. پہلی روایت صحیح الجامع الصغیر کی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، لا يتجالس قوم الا بالامانه، جب بھی کچھ لوگ آپس میں مل کے بیٹھیں تو امانت داری کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، امانت داری کے ساتھ بیٹھیں، ان کی مجلسیں امانت ہیں. دوسری حدیث ثابت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اتا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانا العب مع الغلمان، ایک مرتبہ اللہ کے نبی اس حال میں میرے پاس آئے کہ میں بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا. فسلم علینا، آ کے آپ نے ہم بچوں کو سلام کیا. فبعثنی الى حاجہ، اور مجھے کسی ضرورت کے لیے بھیج دیا. فابطأت علی امی، تو ہوا یہ کہ گھر واپسی میں میں میری ماں کے پاس دیر سے لوٹا. فلما جئت قالت ما حبسك، جب میں آیا تو میری ماں نے پوچھا کہ دیر کیوں ہو گئی، کہاں رک گئے تھے. تو قلت بعثني رسول الله لحاجه، اللہ کے نبی نے مجھے کسی کام کے لیے بھیجا تھا. قالت ما حاجته، پوچھا ماں نے بیٹے سے کہ کیا حاجت تھی، کیا ضرورت تھی، کیا کام تھا. قلت انها سر، تو میں نے اپنی ماں سے کہا کہ راز کی بات ہے، یہ راز کی بات ہے. تو میری ماں نے کہا لا تحدثن بسر رسول اللہ احدا، کہا کہ اللہ کے نبی کا راز کسی کو کبھی نہ بتانا، اللہ کے نبی کا راز کسی کو کبھی نہ بتانا. قال انس، انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ واللہ لو حدثت به احدا لحدثتک یا ثابت، اپنے جو راوی ہیں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد ہیں ثابت، ثابت سے انس بن مالک نے کہا کہ قسم اللہ کی اگر مجھے کسی کو بتانا ہوتا نا تو میں تم کو بتا دیتا کہ وہ کیا بات تھی، اگر مجھے بتانا ہوتا، بتانا درست ہوتا تو میں تم کو بتاتا کہ اللہ کے نبی نے مجھے کس کام کے لیے بھیجا تھا. تو معزز حاضرین، ان دو حدیثوں سے جس بات کا پتہ چلتا ہے وہ یہ ہے کہ جہاں کہیں کوئی مجلس ہو، کوئی بیٹھک ہو، کوئی بھائی آپ کو کوئی بات بتائے، مجلس میں کوئی بات ہو، تو اس مجلس کی وہ امانتیں ہوتی ہیں، اس مجلس کی وہ امانتیں ہوتی ہیں، ان امانتوں کو دوسروں کے سامنے پھیلانا، ان امانتوں کو دوسروں کے سامنے کہتے پھرنا، یہ شرعاً کسی صورت جائز نہیں ہے، بلکہ امانت داری کے خلاف ہے، خیانت ہے کہ بندہ مجلسوں کی باتیں لے جا کر کے دوسروں کو بتائے. امام مناوی رحمہ اللہ اس حدیث کے تعلق سے کہتے ہیں کہ لا يتجالس قوم الا بالامانہ، کہ جو بھی قوم جب بھی کہیں بیٹھتی ہے تو امانت کے ساتھ ہو بیٹھتی ہے. تو اس میں اگرچہ کہ خبر جیسی بات ہے کہ امانت داری رکھنی چاہیے، اس میں امر کا معنی ہے، گویا حکم ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا. کہتے ہیں وہو خبر بمعنی النہی، یہ خبر ہے لیکن اس میں روکا گیا ہے کہ کوئی آدمی خبریں نہ پھیلائے،
ادھر ادھر کی باتیں جا کر کے جو مجلسوں میں ہوا کرتی ہیں دوسروں کے سامنے نہ پھیلائے. اور معزز حاضرین, المجالس امانہ, یہ قاعدہ ہے, شرعی قاعدہ بھی ہے کہ مجلسیں امانت ہوتی ہیں. بلکہ یہاں تک بات آتی ہے بعض احادیث میں کہ اگر کوئی آپ سے کوئی بات کہے, بات کہنے سے پہلے تھوڑا سا یہاں وہاں دیکھ لے تو سمجھ جاؤ کہ وہ بات امانت ہے, کسی اور کو سنانے کی نہیں ہے, کسی اور کو بتانے کی نہیں ہوتی. اور مجلسوں میں جو ہوتا ہے, جیسے کہیں پر کوئی میٹنگ ہو جائے, کہیں پر کوئی خاندانی میٹنگ ہو یا کوئی ذمہ داروں کی میٹنگ ہو یا جیسا بھی کوئی ہو, ان مجلسوں کی باتوں کو کسی اور تک منتقل کرنا یہ امانت کے خلاف ہے, یہ امانت کے خلاف ہے. اور اسی طریقے سے یہ اخلاق قوم میں بھی, معاشرے میں بھی یہ اخلاق شمار کیے جاتے ہیں کہ آپ یہاں کی باتیں, مجلسوں کی باتیں کسی اور کو نہ سنائیں. یہ اچھے اخلاق کی نشانی ہے, یہ اچھے اخلاق کی نشانی ہے, یہ اسلامی آداب میں سے ہے. اور خاص طور پر اگر کسی بات کے نقل کرنے سے اختلاف پیدا ہو سکتا ہے, معاملات بگڑ سکتے ہیں, دشمنیاں پیدا ہو سکتی ہیں, تعلقات میں بگاڑ ہو سکتا ہے, یا کسی بھی قسم کی معاملات میں گرمی پیدا ہو سکتی ہے, تو ایسی باتیں بدرج اولا منع ہیں کہ ایسے نہیں پہنچانی چاہیے. ایسی باتیں نہیں پہنچانی چاہیے جس کا سبب, جو سبب بنے کسی کے اختلاف کا, کسی کی مخالفت کا, کسی کے مسئلے میں بگاڑ کا, یا کسی کے نقصان کا سبب بنے. ایسی باتوں سے ایک مسلمان کو پرہیز کرنا چاہیے, ایسی باتیں کسی دوسرے تک نہ پہنچائیں, چاہے وہ اس کی زندگی میں ہو, چاہے وہ اس کی زندگی کے بعد کیوں نہ ہو. جیسے کسی کا انتقال ہو جائے اور لوگ تھوڑا سا ہلکا سمجھ لیتے ہیں انتقال کے بعد, کسی کے انتقال ہو جانے کے بعد ان کے تعلق سے باتیں کہنا کہ ہاں وہ یہ کہہ رہے تھے, وہ ایسی بات کہہ رہے تھے, انہوں نے ایک مرتبہ مجھ سے ایسے کہا تھا, یہ باتیں انتقال کے بعد بھی نہیں ہونی چاہیے. خصوصی طور پر اگر کچھ ایسی باتیں ہیں جس کی وجہ سے جو احترام اس آدمی کا کسی کے دل میں ہو, اس میں کوئی کمی آ سکتی ہے, اس میں کوئی فرق پڑ سکتا ہے, یا معاملات میں کوئی اونچ نیچ ہو سکتی ہے, یا کم سے کم ان کے تعلق سے جو حسن ظن ہے, ایک اچھا گمان ہے, اسے چوٹ پہنچ سکتی ہے, تو میتوں کے تعلق سے بھی, میتوں کی باتیں بھی مجلسوں میں نقل نہیں کرنی چاہیے, مجلسوں میں نقل نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ ایک مسلمان جیسے زندگی میں قابل احترام, واجب احترام ہوتا ہے, اسی طریقے سے اپنے مرنے کے بعد بھی قابل احترام, واجب احترام ہوتا ہے. مرنے کے بعد بھی اس کا احترام ضروری ہے, مرنے کے بعد بھی اس کا خیال جس حد تک ممکن ہو, جہاں تک طاقت ہو, رکھنا ضروری ہے. ہاں اگر کوئی ایسا راز ہے جو کسی کی جان سے متعلق, کسی کے مال سے متعلق, کسی کی عزت سے متعلق, یا کوئی ایسی چیز ہے جو کسی گناہ کے خلاف گواہی ہے, یا کسی کا مال ہڑپ لیا گیا ہے, اس پر آپ گواہ ہیں, آپ نے دیکھا, آپ نے سنا, تو ایسی چیزوں کو نہیں چھپائیں گے, ایسی چیزوں کو نہیں چھپائیں گے. یہ کہتے ہوئے کہ راز کی بات ہے, یہ کہتے ہوئے کہ راز کی بات ہے, مجلس کی بات ہے, مجلس کی باتیں نقل نہیں کرنی چاہیے, یہ کہہ کر کے ان باتوں کو چھپانا جائز نہیں ہے. بلکہ حقدار کو حق مل جائے, حرام کام نہ ہو, ظلم نہ ہو, دوسروں کا مال نہ چھینا جائے, اس قسم کے معاشرے میں عادتیں نہ پھیلیں, اس کی خاطر اگر مجلسوں میں ایسی باتیں بھی ہوں جس کا کسی دوسرے ظلم اور حق سے تعلق ہو, تو اس کو روک کے نہیں رکھنا چاہیے, بلکہ اس کے لیے چاہیے کہ وہ آگے بڑھ کر کے آ کے بتائے. کیونکہ بعض روایات میں آتا ہے کہ بعض وہ گواہیاں اللہ کو بڑی پسند ہیں کہ بندہ آ کر آگے بڑھ کے گواہی دے, آگے بڑھ کے گواہی دے کہ ہاں بات ایسی ہے, معاملہ ایسا ہے, معاملہ ایسا ہے, آگے بڑھ کر کے گواہی دے. یہ چیز ہونی چاہیے, یہ چیز شریعت میں مطلوب ہے. تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ سر, یہ راز کی بات ہے, اگر کسی کے حق سے متعلق ہوں تو اس میں انسان کو احتیاط اس باب سے کہ راز ہے نہیں کہنا ہے, ایسی بات نہیں ہے, بلکہ اس کو جا کر کے بتا دینا چاہیے تاکہ معاملات آسان ہو جائے, معاملات میں سدھار پیدا ہو جائے. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے اسی اجازت طلبی کے آداب سے ایک اور چیز پیش کی ہے, وہ یہ ہے کہ کسی اور کے گھروں میں جھانکنا, جیسے کسی کے گھر پہ جائیں اجازت لینے کے لیے, اجازت لے بھی رہے ہوں اور جھانک بھی رہے ہوں, یا راہ چلتے چلتے دروازے کھلے ہوں, آس پاس گھروں کے ادھر جھانکتے ہوئے جائیں, ادھر جھانکتے ہوئے جائیں, یا اپنے چھتوں پہ چڑھ جائیں, وہاں سے دوسروں کے گھروں پہ نظریں پڑتی ہوں, یا اپنی بالکنیز ہوں, ان بالکنیز میں جا کر کے کسی اور کے گھروں میں جھانکیں,
یہ تمام چیزیں شریعت میں حرام ہیں. مؤلف نے اس میں تین حدیثیں پیش کی ہیں. پہلی حدیث سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, یہ روایت بخاری مسلم کی ہے, کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام اپنے کمرے میں تھے, ایک آدمی نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے دروازے کے سوراخ سے جھانکنے لگا اللہ کے نبی کو. اللہ کے نبی اندر ہیں اور باہر سے جھانک رہا ہے. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس ایک چاقو نما چیز تھی جس سے آپ اپنا سر تھوڑا سا کھجا رہے تھے, کچھ کر رہے تھے. فما رآہ رسول اللہ قال, جب نبی کریم علیہ السلام ان کو دیکھا تو نہیں تھا, لیکن بعد میں آپ نے کہا کہ لو اعلم انک تنتظرنی, اگر مجھے پتا چلتا کہ تم جھانک رہے ہو مجھے تو یہی لے کے میں تمہاری آنکھ میں چبھو دیتا, یہی لے کے میں تمہاری آنکھ میں چبھو دیتا. جانتے ہو اجازت مانگنا اسی نظر سے بچنے کے لیے اس کا حکم دیا گیا ہے تاکہ نظر نہ پڑے. اجازت مانگنے کا جو حکم ملا ہے لوگوں کی نظروں سے بچنے کے لیے کہ کسی اور کی نظر تم پہ نہ پڑے, اجازت مانگنے کے بعد نظر پڑے کوئی عرض کی بات نہیں, مانگنے سے پہلے نظر پڑنے سے منع کیا گیا ہے, اسی وجہ سے اجازت مانگنے کا حکم ملا ہے. دوسری روایت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, تو کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے کسی حجرے میں کوئی آدمی جھانکنے لگا, فقام الیہ بمشقص او بمشاقص, کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام اپنے ہاتھ میں جو چاقو نما چیز تھی وہی لے کے اٹھ گئے, وہی لے کے اٹھ گئے. فکأنی انظر الی رسول اللہ یقتلہ لیطعنہ, گویا راوی کہتے ہیں کہ اب بھی وہ منظر میری نظروں میں ہے کہ اللہ کے نبی اٹھے ہیں, تلاش میں ہے کہ وہ جھانکے اور میں چبھو دوں, وہ جھانکے اور میں چبھو دوں. اللہ کے نبی گویا تلاش میں ہے, انتظار میں ہے, کیونکہ جھانک رہا تھا وہ. یہ روایت امام بخاری مسلم ہی کی ہے. تیسری روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے جس کو کہ بخاری مسلم نے روایت کیا, کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, من اطلع فی بیتی قوم بغیر اذنہم فقد حل لہم ان یفقعوا عینہ, جو کوئی آدمی کسی کے گھر پہ ان کی اجازت کے بغیر جھانک لے تو ان کے لیے اس کی آنکھ پھوڑنا جائز ہے. ایسے نہیں کہ بعد میں پکڑ کے لا کے آنکھ پھوڑے, وہ جھانک رہا تھا, کچھ پھینک دیے, کچھ مار دیے, کچھ لگ گیا, آنکھ چلی گئی, ان پر کوئی تاوان نہیں ہے, ان پر کوئی جرمانہ نہیں ہے, ان کو کوئی بدلہ نہیں دینا ہے, کیونکہ غلطی کس کی ہے؟ جھانکنے والے کی غلطی, جھانکنے والے کی ہے. تو یہ تین روایتیں پیش کر کے مؤلف حفظہ اللہ نے جو بات واضح کی ہے وہ یہ ہے کہ جان بوجھ کر کسی کے گھر میں جھانکنا یہ شرعاً حرام ہے, ناجائز ہے. اگر غلطی سے نظر پڑ جائے تو اس کا حکم یہ ہے کہ فوری اپنی نظر کو پھیر لیں, اپنی نظر ہٹا لیں. جان بوجھ کر جھانکنا یہ شرعاً ناجائز اور حرام ہے. اور اسی طریقے سے اس میں اس بات کا بھی پتہ چلتا ہے کہ اجازت طلبی کے جو آداب ہیں, اجازت مانگنے کا جو حکم ملا ہے, اسی لیے کہ نظر دوسروں کی اس پہ نہ پڑے. انسان یہ چاہتا ہے کہ کوئی اور مجھے اس حالت میں نہ دیکھے, پتہ نہیں اندر کس حالت میں ہو. تو استحضان اجازت طلبی کے جو آداب بیان کیے گئے ہیں اسی لحاظ سے ہے. اور اگر کوئی آدمی جھانکتے ہوئے کسی حادثے کا شکار ہو جائے تو گھر والے اس کے ذمہ دار نہیں ہیں, گھر والے اس کے ذمہ دار نہیں ہیں. جیسے آج کل مختلف طریقے ہیں, اگر کوئی جھانک رہا ہے, بعض اوقات لوگ گھروں میں کتے پالتے ہیں, کتا آ کر کے کاٹ لے, کچھ کر لے, تو وہ اس کا ذمہ دار نہیں ہے. ہاں معاملہ الگ ہے, اسے باندھ کے نہیں رکھ, باندھ کے رکھنا چاہیے تھا, باندھ کے نہیں رکھا ہے, آنے کہا کہ آ جاؤ, جب وہ آنے لگا کے کاٹ دیا تب مسئلہ الگ ہے. لیکن جھانک رہا تھا, چڑھ کے کود رہا تھا, یا کوئی ایسی حرکت کر رہا تھا, اگر ایسے حالات میں کچھ نقصان ہو جائے تو وہی ذمہ دار ہوگا, گھر والوں کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے, گھر والوں کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ جب یہ چیز منع ہے تو باقاعدہ قصدن کسی کے گھر میں جھانکنا یہ شرعاً کسی صورت جائز نہیں ہے. یا پھر چوری چھپے کیمریز لگا دینا اور ان کی ویڈیو ریکارڈنگز کرنا, یہ تمام چیزیں شریعت میں حرام ہیں, یہ تمام چیزیں شریعت میں حرام ہیں. یہ کسی صورت جائز نہیں ہے کہ کوئی کسی دوسرے کے کمرے میں جھانکے یا کوئی کسی دوسرے کے گھروں میں جھانکے یا پھر وہاں پر کسی قسم کی ایسی حرکتیں کرے جس سے ان کے راز یا ان کی خلوت کی جو حالتیں ہوتی ہیں, ان کے اکیلے میں جو ان کی پوزیشنز ہوتی ہیں وہ لوگوں کے سامنے آ جائیں, یہ شرعاً کسی صورت درست نہیں ہے, کسی صورت جائز نہیں ہے. اس کے بعد مؤلف نے ایک اور باب پیش کیا, اس پر اپنی بات ختم کرتے ہیں. باب النہی عن الکلام قبل السلام, کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آداب جو بیان کیے ہیں اجازت طلبی وغیرہ کے, اس میں یہ بھی ایک ہے کہ سلام سے پہلے کلام سے منع کیا گیا ہے.
سلام سے پہلے بات چیت شروع کرنے سے منع کیا گیا ہے. اسے مؤلف حفظہ اللہ نے دو روایتیں پیش کی ہیں. پہلی روایت ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حسن درجے کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا السلام قبل السؤال, السلام قبل السؤال, کچھ پوچھنے سے پہلے, کچھ مانگنے سے پہلے, کچھ طلب کرنے سے پہلے سلام ہونا چاہیے. فمن بدأكم في السؤال قبل السلام فلا تجيبوا, اگر کوئی آدمی سلام کیے بغیر سیدھے پوچھنے لگے, کچھ مانگنے لگے تو اس کو جواب مت دو, اس کا جواب مت دو. دوسری روایت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حسن درجہ ہی کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لا تأذنوا لمن لم يبدأ بالسلام, جو آدمی سلام سے شروع نہ کرے اس کو نہ اجازت دو نہ اس کی بات سنو, نہ اس کو اجازت دو نہ اس کی بات سنو. تو اس سے یہ پتا چلتا ہے ان دونوں حدیثوں سے کہ سب سے پہلی چیز جو آپ کو کرنی چاہیے وہ السلام علیکم, سلام کریں, سلام کے بعد آپ اپنی بات چیت شروع کریں. سلام سے پہلے کچھ پوچھ لینا, سلام سے پہلے بات کر لینا, یہ چیزیں شریعت میں منع ہیں. اور اسی طریقے سے یہ بھی ہے کہ اگر کسی کو کچھ پوچھنا بھی ہو تو پہلے سلام کر لے, بعد میں آداب یہ ہے کہ اس کے بعد پوچھے. اگر کوئی آدمی سلام سے پہلے اجازت طلب کرنے لگے تو اسے اجازت نہیں دی جائے گی اور اسے سکھایا جانا چاہیے. اس میں بنو عامر کے ایک آدمی سے روایت ہے کہ انہوں نے آ کر کے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت طلب کی. اللہ کے نبی گھر پہ تھے, آ کر کے اس نے کہا علی جو آ جاؤں اندر, میں سلام نہیں کچھ نہیں ایسے علی جو کہ میں اندر آ جاؤں. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اخرج الی ھذا فعلم الاستئذان, کسی سے جو بیٹھے ہوئے تھے کہا جاؤ جا کے اسے اجازت مانگنے کے آداب سکھاؤ, پہلے جا کے اجازت مانگنے کے آداب سکھاؤ, جا کے اس سے بولو کہ ایسے کہو السلام علیکم ادخل, السلام علیکم کیا میں اندر آ سکتا ہوں. ایسے اجازت طلب کرنی چاہیے, ایسے اجازت مانگنی چاہیے. تو فسمعه الرجل فقال السلام علیکم ادخل, جب سکھایا تو اس آدمی کو آواز پہنچ گئی, اس آدمی نے کہا السلام علیکم ادخل, آؤں میں اندر, السلام علیکم کیا میں اندر آؤں. اللہ کے رسول السلام نے تب اجازت دی تو اس کے بعد وہ اندر آیا. تو اسے پتا چلتا ہے کہ کلام کی ابتدا جو بھی ہو السلام علیکم سے ہونی چاہیے, سلام سے بات چیت ہو, سلام سے اجازت ہو, سلام کر کے سوال کیا جائے. یہ کچھ مسائل تھے. اب اگلے جو مسئلے انشاءاللہ اگلے مرتبہ ہوں گے وہ یہ ہیں کہ ہتھیلیوں سے سلام کرنا, اشارے کرنا, یا اسی طریقے سے کافروں سے سلام و کلام, اس کے تعلق سے کیا احکام ہیں وہ اگلے درس میں انشاءاللہ ہوں گے. آج جو ہوا اس کو سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.